बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक के साथ हामिद मीर आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, अगर हम पाकिस्तान का जो सियासी मंजर है, समाजी मंजर है, मुआशी मंजर है, उस पर एक निगाह दौड़ाएं तो ज़मीनी हक़ाइक़ जो कुछ बताते हैं वो कोई इतनी अच्छी तस्वीर पेश नहीं करते। एक साल पहले पाकिस्तान में आटे का बहरान पैदा हुआ। ये बहरान अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, शदीद से शदीद तर होता जा रहा है। एक साल पहले पाकिस्तान में लोड शेडिंग शुरू हुई, बिजली का बहरान पैदा हुआ। ये बहरान भी अभी तक मौजूद है और पहले से मजीद शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। एक साल पहले आपको याद है कि 3 नवंबर 2007 को स्वात में ऑपरेशन शुरू हुआ था और कहा यह गया था कि चंद हफ्तों की बात है, ये ऑपरेशन जो है इसके मकासद चंद हफ्तों में हासिल हो जाएंगे और अमन कायम हो जाएगा। एक साल गुजर गया, ऑपरेशन जारी है। ख्वाजा खिला में 4 दिन से कर्फ्यू नाफिज है। 4 साल पहले पाकिस्तान के कबायली इलाकों में एक फौजी ऑपरेशन शुरू हुआ था। ये ऑपरेशन भी अभी तक जारी है और अब ऑपरेशन जो है वो एक एजेंसी में नहीं बल्कि कई कबायली एजेंसियों में फैल चुका है। हर तरफ से हमें बुरी खबरें आ रही हैं और जब ये बुरी खबरें आती हैं तो बहुत से लोग मीडिया पर ये इल्ज़ाम लगाते हैं कि मीडिया मायूसी फैलाता है। हालांकि मीडिया तो वही आपको दिखा रहा है जो कि ग्राउंड पर हो रहा है। लेकिन मायूसियों के इन अंधेरों में एक हमें उम्मीद की किरण नजर आई है और कुरम एजेंसी में कबायली अमायदीन और उलमा कराम की कोशिशों से एक अमन मुआहिदा हो गया है। कुरम एजेंसी में भी एक साल से हालात बहुत ख़राब थे, तो ये एक हमें काफ़ी दिनों के बाद अच्छी खबर मिली है और अब हम इस अच्छी खबर से आज की इस गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि जो कुरम एजेंसी में अच्छी खबर हमें मिली है, क्या ये खबर दीगर कबायली इलाकों में मिल सकती है, क्या पाकिस्तान के जो दीगर इलाके हैं वहाँ से भी अच्छी खबरें आ सकती हैं। और आज हमने दावत दिया जनाब मुनीर खान औरकज़ई साहब को, जो पार्लिमानी लीडर हैं कौमी असम्बली में कबायली इलाके के अरकान के, जनाब इमरान खान साहब तहरीक इंसाफ के सरबराह, जनाब ख्वाजा साद रफीक साहब मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली सीनियर रहनुमा। मुनीर औरकज़ई साहब, सबसे पहले मुबारक, आप कुरम एजेंसी से आपका ताल्लुक़ है, आपने वहाँ पर एक अमन मुआहिदा करवाया। ये बताएं कि ये कैसे हुआ और क्या इस किस्म के मुआहिदे दीगर इलाकों में भी हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि एक मुआहिदे के ड्राफ्ट पर, तरीक़ेकार पर कबायली मशरान कुरम एजेंसी की दोनों फ़िरक़ों से मुत्तफ़िक़ हुई हैं और उसमें पॉलिटिकल इंतज़ामिया और ख़ासकर जो सालिसी जरगा है उसका किरदार बहुत वाज़ेह है और आया है। ये इसलिए मुमकिन हुआ कि जब वहाँ अप्रैल 2007 से दोनों फ़िरक़ों के दरमियान, शी और सुन्नी के दरमियान लड़ाई कभी एक हफ़्ता ख़ुद ब खुद बंद हो जाती है, फिर दूसरे हफ्ते, लेकिन रोड मसलसल बंद है। वहाँ 400-500 घराने 2007 से नवंबर 2007 से बेदखल है, वो अभी तक डिस्प्लेस थे। इस तरह मुख्तलिफ हर महीने झड़प, हर महीने अमवात होती थी, कोई उसका तरीका नहीं था। 12 हुकूमत से मिल के बात करके, वो वादे करके और आपकी और तमाम चैनल्स के ज़रिए टीवी पे ऐलानात करके हम 24 घंटों में ये करेंगे, 72 घंटों में ये करेंगे, लेकिन कुछ नहीं हुआ। नतीजा ये निकला कि कुरम एजेंसी के 1000 से ज़्यादा लोग या तो मर चुके हैं या मजूर और सख्त ज़ख्मी है मुख्तलिफ अस्पतालों में, और इन 1000 लोगों को ना कोई कंपनसेशन दिया गया, ना कोई एक टीम भेजी गई हुकूमत ने, ना कोई वहाँ पूछने आया और ना कोई वहाँ सोलह कराने आए, ना कोई वहाँ किसी ऑपरेशन। हम 2 एमएनए कुरम एजेंसी से, एक अहली तशरीह से और मैं अहली सुन्नत वल जमात से, हमने बारहा इकट्ठे जाके हुकूमत से मुतालिबे किए कि आप आ जाएँ, बात को हल करें। अगर इसका हल आप ऑपरेशन में देखते हैं कि हम दोनों तरफ कार्रवाई करके उसको रोके तो करें, लेकिन कोई नहीं आया। बिलाखिर हम अपने इलाके की अमायदीन को, हम अपनी कौमों के मशरान, मलकान और लीडरान को ये बात समझाने में कामयाब हो गए कि ये बैरूनी साजिश है, ये बैरूनी दुनिया, बाहर के ममालिक हमें आपस में इस किस्म की लड़ा के हमारे मुल्क को तबाही की तरफ ले जा रहे हैं, हमको तबाही की तरफ ले जा रहे हैं। इसलिए आप तो इस मुआहिदे के पीछे जो इलेक्टेड अरकान पार्लियामेंट है उनका किरदार है। जी इमरान खान साहब, आजकल पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास चल रहा है और उस इजलास से भी कौम को बहुत तवक्कुआत वाबस्ते हैं। पहला सवाल तो आपसे ये है कि आपको इस इजलास में
شرکت کی دعوت دی گئی تھی لیکن آپ باہر چلے گئے، اس کی کیا وجہ؟ حامد میر، انہوں نے مجھے صبح اگلے دن اجلاس ہے اور ہم صبح کو ایک دن پہلے پیغام آتا ہے کہ جی ہم اجلاس میں شرکت کریں. ہم کوئی سرکاری نوکر نہیں ہیں، میں کوئی پارلیمنٹیرین نہیں ہوں، میں کوئی ان کا کوئی وزیر نہیں ہوں کہ مجھے حکم دیں کہ میں اجلاس پہ پہنچ جاؤں. میری کمٹمنٹس ہیں، اور کمٹمنٹس ایسی ہیں کہ لوگوں نے، ہماری جماعت کے لوگوں نے پیسہ خرچ کیا ہوا ہے، فنکشنز آرگنائز کی ہوئی ہیں. ہمیں حکم دیا جا رہا ہے جی جس طرح ہم کوئی ریلو کٹے ہیں، ہم ان کے کوئی نوکر لگے ہوئے ہیں کہ جناب آپ پہنچ جائیں جی اجلاس میں، سرکار نے، مغل اعظم نے حکم دیا ہے. یہ بالکل غلط طریقہ ہے. آپ نے اگر سیریس تھے، اگر یہ ہمارے سے سیریس تھے تو جتنے بھی جنہوں نے نام لیے ہیں، محمود خان بھی نہیں آ سکے، اپنی قاضی حسین احمد کی اپنی کوئی کمٹمنٹس تھی، آپ کم از کم 4-5 دن کا نوٹس ہی دے دیتے. یہ ملک کا اتنا اہم مسئلہ ہے. ابھی منیر خان نے بات کی، آپ سب جانتے ہیں کہ یہ جس طرف جا رہا ہے کام، پاکستان کا معاشی ایک طرف جو اس بحران کرائسس آ رہا ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ جس طرف جا رہا ہے، اور اس کے اندر کوئی اینڈ نہیں نظر آ رہی. یعنی کہ کوئی یا تو ہونا کہ پانی پات کی جنگ اور اس کے بعد جنگ جیتی جائے، یا کوئی جنگ جیتی جانے کا نہیں ہے، اور یہ چلتا جائے گا اور چلتا جائے گا. 80 سال انگریز جب یہاں لڑ رہے تھے، 80 سال چلتا گیا تھا. یہ بات آپ 4 سال سے کہہ رہے ہیں لیکن کوئی سمجھتا نہیں. میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ یہ جو ہے یہ نیشنل کرائسس ہے. نیشنل کرائسس کے اندر آپ سیریس ہیں، اور اگر ہم واقعی چاہتے تھے کہ ہم کوئی کنٹریبیوشن کر دیتے تو کم از کم کوئی نوٹس دے دیتے. چلے آپ تو خیر اپنی مجبوری کی وجہ سے نہیں آ سکے. سعد رفیق صاحب، آپ اور آپ کی پارٹی کے ارکان قومی اسمبلی اور سینیٹر حضرات سب کے سب شریک ہوئے. اب تک کیا ڈیولپمنٹ ہے؟ آپ خاموش تھے پہلے دن بھی، دوسرے دن بھی، ابھی تک خاموش ہیں یا خاموشی توڑ دی اب آپ نے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میر صاحب، خاموشی تو خیر آپ کیا حق ہے، آپ کہہ سکتے ہیں. خاموشی ہماری کبھی بھی نہیں رہی اللہ کے فضل سے، اور ہم نے کل بھی سوالات کیے ہیں، اور میں نے جو سوال کیا تھا اس کا تو جناب وزیر اعظم نے خود اٹھ کے 2 بار جواب دیے. تو جہاں تک اوور آل ہے تو ابھی ہماری کوئی سیٹسفیکشن کا تو کوئی سلسلہ نہیں، ہم مطمئن نہیں ہیں، نہ ڈی جی ایم او کی بریفنگ سے اور نہ محترمہ شہری رحمان صاحبہ کی بریفنگ سے. اب آج سے ہاؤس جو ہے اس میں ایک ڈبیٹ شروع ہوئی ہے جو 4 دن چلے گی. ہماری پہلی کوشش اور خواہش یہ ہے کہ اس اجلاس کے اختتام پر 2-3 فیصلے ہو جائیں. ایک تو یہ کہ ایک ایسا ریزولوشن آ جائے جس میں سب سٹیک ہولڈرز جو ہیں اس وقت پارلیمان میں ان کی انپٹ ہو، اور وہ یہ جو آج ہماری ایک پالیسی ہے جو مشرف کی پالیسی کا تسلسل ہے اور یہ گورنمنٹ اسی کو لے کے چل رہی ہے، اس میں ایک فرق نظر آئے. اگر یہ ہوگا تو ہم ان کے ساتھ جوائنٹ ریزولوشن میں آ جائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم ان کو یہ تجویز دیں گے کہ اے پی سی بلائیں، اور وہ پاکستان کے قاداور سیاستدان عمران خان صاحب سمیت جو کسی وجہ سے یا اپنے موقف کی وجہ سے جو اس پارلیمنٹری پروسیس میں نہیں آئے، ان کو بھی پوری طرح اعتماد میں لیا جائے اور ان کی قیمتی آراء بھی لی جائے. تیسری بات یہ ہے کہ ایک ایسی کمیٹی بنے جو روٹین کی کمیٹی سے ہٹ کے، جس میں پاکستان کی پولیٹیکل فورسز کی بھی نمائندگی ہو، وہاں ہمارے سیکیورٹی آفیشلز بھی موجود ہوں کیونکہ ایک غیر معمولی صورتحال ہے، اور پھر وہاں بیٹھ کے ایک چھت کے نیچے طویل بحث کے بعد 5, 7, 10, 12 دن لگا کے ایک قومی پالیسی کے خد و خال واضح کیے جائیں. یہ ہماری خواہش ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کہاں تک اس میں ہمارے ساتھ چلتی ہے. آپ نے کہا کہ عمران خان صاحب کو بھی شامل کیا جائے. ابھی عمران خان صاحب نے کہا کہ 80 سال تک وہاں پہ کوشش کی گئی قبائلی جو ملیٹنٹس ہیں ان کو دبانے کی، لیکن انگریز کامیاب نہیں ہوئے. یہ بات عمران خان 4 سال سے کہہ رہے ہیں. آج کل بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ میڈیا جو ہے وہ بہت مایوسی پھیلا رہا ہے. ہمارا کام ہوتا ہے سوال کرنا اور جو صورتحال ہے اس کی عکاسی کرنا. تو 4 سال پہلے عمران خان صاحب نے گفتگو شروع کی تھی. 4 سال سے مسلسل ہم یہ بات کرتے جا رہے ہیں. ناظرین، ہم آپ کی خدمت میں کلپس پیش کرتے ہیں. عمران خان صاحب اور اسد درانی صاحب جو ISI کے سابق سربراہ ہیں، 4 سال پہلے جب فوج قبائلی علاقوں میں داخل ہوئی تو ہمارے اس پروگرام میں ان لوگوں نے کیا گفتگو کی تھی، انہوں نے کیا پیشین گوئیاں کی تھیں، ذرا وہ سنیے اور پھر ذرا تجزیہ کیجئے کہ آج حالات ویسے ہی ہیں یا حالات ویسے ہیں جیسے کہ پرویز مشرف صاحب آپ کو کہتے تھے. یہ کلپس دیکھیے اور پھر ہم گفتگو آگے بڑھاتے ہیں. اگر قبائلی علاقہ پاکستانی فوج کے خلاف سارا کھڑا نہیں ہے، اس کی صرف ایک یہ وجہ کہ وہ پاکستان سے پیار کرتے ہیں، وہ پاکستانی فوج سے کانفرنٹیشن نہیں لینا چاہتے. لیکن جس طرح یہ جا رہا ہے، مجھے یہ بتائیں کہ انگریز جو کہ اپنے وقت کی سپر پاور تھی، 80 سال ان کو لگے وہ قبائلی علاقے میں نہیں کبھی کامیاب ہو سکے. وزیرستان میں سب سے زیادہ انگریزی فوجی وزیرستان میں مرا ہے 200 سال کی تاریخ میں. آدھی فوج 1935 میں انگریز کی ڈی آئی خان اور وزیرستان کے باہر کھڑی ہوئی تھی. آخری